چنے تکنے لے تو ناظرین کے سن طرف السلام علیکم امید ہے ناظرین جتا جتا تسا بسن سو خوش واش سو اللہ تعالی تسا ساری کی خوش رکھے اور اللہ تعالی تسا کی حاجات مقصد سمجھاب کرے دعا نہ کہ اللہ تعالی سن مقبوضہ کشمیر نے پیغام پرما کی ذاتی نصیب فرمایا انہوں نے جب بھی مدد عطا فرمایا ناظرین اس طرح سا کھلتے بے نظیر میڈیکل کالج تسا ہماری بیک سائیڈ پہ تکڑے ہو سو کہ ڈی کے کٹس ہیئر سلون نہ اج شاپ نے افتتاح ہوئی دیا اسا مبارکباد دینے ہاں کاشی کی صحیح نام انہوں کو پوچھے گا تو سا ویسے کاشی نے نام تو مشہور ماشاءاللہ انہوں نے شاپ ہے یہ چھوٹے چھوٹے بچے ماشاءاللہ یہ تک کتنے سونے خوبصورت پھول اس طرح کٹھے ہوئے ہیں انہوں کی آج میں ماشاءاللہ اس شاپ کی طرفوں خصوصی گفٹ تحائف دیتے جائے ہیں ماشاءاللہ بڑی اچھی گل ہے اللہ تعالیٰ نے کاروباری برکت عطا فرمایا بجائے اس نے کہ فضول کاموں میں پیسہ ضائع کرنا لیکن اس کی سوچ مثبت اسی طرح ہر بندہ مثبت سوچ رکھیا کرو اج ماشاءاللہ انہیں چھوٹے چھوٹے بچے تک کتنی رونقیں انہیں بچے نہ لگی ہیں نال اپنی دکان ایڈورٹائز بھی ہوئی جیسی افتتاح بھی ہوئی جیسی اور انہیں بچوں کی خصوصی گفٹ اور تحفے بھی دیتے جا سن جڑے انہوں نے کمے والی چیزاں ہو سن ہوں تھوڑی دیر بعد باقاعدہ دعائے خیر ہونی ہے افتتاح ہو سی اپنا چینل چتر پڑھی نہیں طرفوں ایڈوانس اساں مبارکباد دینے شاپ کی دعا کرنے کہ اللہ تعالیٰ انہوں نے کاروبار برکتاں عطا فرمایا آؤ جڑی ہوں تصویر دس السلام علیکم وعلیکم السلام سارے تو پہلا اپنا چینل چتر پڑھی طرفوں تسان کی مبارکباد ہے جی ماشاءاللہ بڑی خوبصورت ہے اچھی تسان شاپ کھولی ہے جی خیر مبارک جناب تسان بڑا بڑا شکریہ جی اپنا چینل والے جناب تھائے ہمارے پر تھائے ٹھیک ہے تے انشاءاللہ نا تک بنا سا اے اتنا زیادہ خرچہ کیتا ہے اس مال کیتا چتر پڑھی نے عوام واسطے ہے ٹھیک ہے اور ہر چیز تک صاف ستھرا سسٹم ہے اساں کول ہر چیز جڑی ہے نا ٹھیک ہے کان لو سی ہر چیز کم ٹھیک ہے بالکل نا مناسب ریٹ نسا نے جڑا بازار والا ریٹ ہے ٹھیک ہے اس تو علاوہ اساں کول فیشل مساج تھریڈنگ دھلا تیاری ہر چیز جڑی نے تسیں لبسی اچھا اے بھی سنیا کہ کوئی کرا اندازی کوئی اپنے جڑے کسٹمر انہاں کی کوئی نامات بھی تساں دیا کرسو اے کہ جی جی تفصیل دسیو اساں نکیاں بچیاں واسطے جڑا نہ کیتا ہے کہ میں کہ انہیں دینے گے بستے تک ٹھیک ہے اس تو بعد ریگولر کسٹمر اساں کول سی ٹھیک ہے اس نے واسطہ اساں کو اندازی کرائے کر اساں ہر مہینے نہیں پانچ تاریخ ٹھیک ہے اساں کوشش کرنی ہے کہ 500 کسٹمر نہ کام کراں ٹھیک ہے ہر مہینے اس نے بچے ہو سی کہ 300 روپیہ اساں صرف جڑا ایک ریٹ رکھیا ہے ٹھیک ہے جڑا بندہ 300 روپے نہ کام کروا سی میرے کاؤنٹر پر جاسی ٹھیک ہے اتھے ایک یلو کلر نہ پیپر پہ ہے اس نے اپنا فون نمبر تے اپنا نام لکھ سی ہر مہینے کی کو اندازی ہو سی کوشش کرساں کہ اساں ہر بندے کی نام دیاں اپنے اس نے مجھے نام ہے سن پریشر کوکر ٹھیک ہے ڈنر سیٹ جگ گلاس استری یوسر مشین یہ جی چیزاں اور ٹوکریاں بھانڈیاں نہیں ہیں یہ جی چیزاں اساں ہر مہینے دے سن ماشاءاللہ ناظرین موجے موجے ضروری تھا اچھا اچھا اس نے ٹائمنگ کیا ہوسی تساں نے چھاپ نہیں ٹائمنگ صبح 8 تو لے تے رات 10 بجے تک ناظرین بڑی تفصیلات تو تساں گل سنی دی ہے صبح تو لے کے رات 10 تو تھوڑی جناب شاپ کھلی رہی تھی تھا آؤ کٹنگ کراؤ جو کچھ تسا کرنا مناسب ریٹ انہیں صرف 300 روپیہ وہ دسیا کہ 300 روپے تک کوئی
اگر کم کرایا تھا اس طرح نہ لکھا سی اے ریٹ انہاں نے نہیں پتہ جتنے ایسا نے کسٹمر کو بھرائی جو پتہ 300 ریٹ رکھے ہیں بالکل ریٹ مناسب انہاں آکھیا کہ 300 روپے تک مطلب شیو کرانی ہے اپنے بال کٹانے یا کسی بچے نے نال بال کٹانے 300 روپے اس کسٹمر نہ بل بنی گیا وہ اتھے نہ لکھا سی اور ہر مہینے نے 5 تاریخ کی کوئی اندازی ہویا کسی جنی چیزاں دسیاں وہ تساں کی انشاءاللہ لبسن ہن تھوڑی دیر بعد دعائے باقاعدہ دعائے خیر ہونی ہے پھر اس تو بعد اج بچیاں کی خصوصی گفٹ دیتے جا رہے ہیں ماشاءاللہ یہ ساری رونقیں انہاں بچیاں نال اون جلی دعائے خیر اللہ پاک کے بارگاہ میں دعا ہے کہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم وسلم عليه اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اله العالمين يا ارحم الراحمين یہ جو کام ہونے جا رہا ہے بار الہ اس میں ہمارے لیے برکت نصیب فرما ہمارے لیے عزت نصیب فرما ہمارے لیے رحمت اور برکت نازل فرما الہ العالمین ہمیں حرام مال سے بچنے کی توفیق عطا فرما حلال کمائی کی طرف جانے کی توفیق نصیب فرما الہ العالمین ہم سے ہر وہ کام لے جس میں تیرے تیرے حبیب کے رضا ہو ہر اس کام سے بچا جس میں تیرے تیرے حبیب کے ناراضگی ہو الہ العالمین عالم اسلام کے خیر فرما حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جملہ امت کے خیر فرما ہمارے نوجوانوں کو قرآن مجید کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما الہ العالمین ہمارے لیے اس دکان میں برکت اور رحمت نازل فرما یہاں سے جتنے لوگوں کی خدمت ہو بار الہ انہیں بھی رحمت اور برکت نصیب فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین من نجیب اوئے تھنا لو نا سارے پہلی سن لے محمد یاسین محمد نجیب آیا یاسر طالب طالب پانی کلا دے پانی کلا متی اللہ منور حسین آیا جڑیا اے منور نہ ملے نا میدان یار محمد یا ہاتھ بڑی سادی ظفر اقبال عادل علی اصغر علی ریحان علی غلام قادر تو نہیں آیا محمد علی شاہ ذوالفقار علی شاہ ارشد ارشد محمود عبدل حفیظ نبی رضا ہاتھی تو تکیا محمد علی نثار احمد حسین کوئی نہیں شامیر شامت شام علی آیا جڑا شامی نہ نکلی آیا شامی محمد غلام محمد عمر محمد عثمان محمد فرید بعد آیا بلاول محمد بلال بلال بلاول محمد بلال آیا کوئی نہیں آیا آیا راجا لیان تو نہیں آیا محمد عثمان عمر ارشد طاہر محمود محمد گلزار محمد فیضان عبدل رؤف محمد ایان بشیر احمد
عمر علی محمد اقبال عمر علی محمد اقبال آیا محمد اسلام محمد اقبال آیا محمد اسلام سام عادل عادل علی عادل محمود ماشاءاللہ کے پرس یہ سلون جس ناج افتتاح آیا نزد بے نظیر میڈیکل کالج نے نال شاپ نہیں کھلی ہے نقاش عرف کاشی اسا مبارک بات پیش کرنے ہیں انہ کی کہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت دکان ہے اور بڑیاں آفرز نہیں اتھا ہے کسٹمران واسطہ ہے ضرور آیا ہے اتھا ہے وزٹ کرو اس تو بعد انہاں بچہ نے لسٹ دیتی ہے کم از کم 100 بچے گی اس لئے آج بیگ گفٹ اور جیومیٹری باکس جو انہوں نے پڑھائی نے سلسلے بچیاں جی ان کے کیمرہ مین تو جس طرح بندی کرے کہ بچیاں لینا بنائیں گے نا آپ نے گفٹ وصول کرنے والا ہے ماشاء اللہ بڑی اچھی سوچ ہے کہ انہیں چھوٹے چھوٹے بچے کی کو حوصلہ افزائی ہو سی اور جڑا بجائے فضول پیسہ ضائع کرنے نے نیک کما واسطہ استعمال ہویا ہے اللہ تعالیٰ نے کاروبار میں بہت ہوا ہے جتنے ناظرین جتنے بھین بھرا ضرور اتھے ایک جی رونڈ لایا ہے چیک کر رہے ہیں کسی نے کہنے میں سلا رب نے لیڈ رپورٹ اور محمد نام لیا کسی امید ہے کہ کسان سا کہ اپنی دعائی یاد رکھتا ہے جدا رو نہ دیتا ہوں یاد رکھتا اللہ تعالیٰ سے ملک پاکستان ازاد کشمیر کی کام ہوتا ہے وہ رکھتا ہے جسی نے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے ملک پاکستان کی طرف کی دار مشکل کا ہوتا ہے پہن پر آنے کی ازادی نصیب ہو رہا ہے اون تو ساں کہ اسان دسیا کہ بچے ہیں کہ کس طرح گفت ملے اور کتنے بچے خوش ہوئے ہیں اے اور لسٹ سی مارے کول جڑے انہاں مارے والے کیتی ہے جڑے بچے کی نا تحفے دیتے ہیں اور تساں تک بھی ہو سن اس طرح اسا تساں تو اجازت چاہنا ہے پاکستان زندہ باد آزاد کشمیر زندہ باد السلام علیکم اللہ حافظ